हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और बहुत अच्छे होंगे और तमाम पुरस्कार हरकतों से बहुत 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 महफूज होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई देर किस बात की, जल्दी जल्दी से नीचे रेड या ब्लैक कलर का बटन होगा, उसको आप प्रेस कर दें, साथ उसके घंटी का निशान होगा उसको भी दबा दें ताकि आपको मेरी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन फ़ौरन मिल जाया करे और आप मेरे पहले व्यूवर बन जाया करें, जो कि मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। तो आज की जो स्टोरीज़ हैं वो 2 टेप्स हैं जो हमें किसी ने भेजी हैं, जिसका क्रेडिट जाता है स्पूकी बात को। तो उनके चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो लाजमी चेक इट आउट हिज चैनल। और बिना किसी देरी के स्टोरीज़ की तरफ बढ़ते हैं। तो लाइट्स ऑफ करें, ब्लैंकेट्स लें, पॉपकॉर्न्स लें एंड लेट्स गेट इनटू द वीडियो। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह सबकी खैर करे और हम सबको अपने शुक्र करने वाले बंदों में शामिल रखे। आज का वाक़या एक स्टूडेंट का है जो हाल ही में अपने पुराने घर मीरपुर में छुट्टियों में गया था बर्फ़बारी वगैरह एंजॉय करने। अपने पुराने घर में जो ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता था, अब ये भाई कहते हैं कि वहाँ मेरे दोस्त भी बहुत ज़्यादा थे पुराने। अब जब मैं छुट्टियाँ ज़्यादा थीं तो मेरी मौज मस्ती भी कुछ ज़्यादा ही होनी शुरू हो गई। हर रोज़ कोई न कोई प्रोग्राम होता था। खैर सारा दिन घूम फिर कर ये रात को घर आ जाते और रात को भी लेट सोते थे। एक रात इनका बारबेक्यू का प्रोग्राम बना। वहाँ इनको एक लड़का मिला जो ये जब बारबेक्यू कर रहे थे तभी आया था। उसने इनके साथ खूब सीखे और चिकन एंजॉय किया। एक दिन ऐसे ही गुजरा और जब रात आई तो इनका वही दोस्त, वही शख्स जो इनको उस दिन बारबेक्यू पे अचानक मिला था, इनके साथ ही इनके घर आ गया और कहा कि चलो आज गपशप करेंगे। हालांकि ये दोस्त जो था इसके साथ इनका कुछ ज़्यादा पुराना तल्लक नहीं था, बस गपशप थी। अब रात को ये दोनों मूवी लगा कर गपशप करते खाते पीते रहे। अब ये उस दोस्त की बातों से भी बहुत इम्प्रेस थे और इसलिए इनको उसके साथ बातचीत में इतना मज़ा आने लगा कि रात के 4 बज गए। अब इनको हुआ कि भाई तू बैठ, मैं ज़रा वॉशरूम से होके आता हूँ। जब ये वॉशरूम से वापस आए तो वो रूम से गायब था। इन्होंने उसको पूरे घर में तलाश किया तो वो नहीं था और बाहर की चाबियाँ भी इनके पास थीं। तो तब ये थोड़े परेशान होने लगे कि ये कैसे गया और कहाँ से गया, क्योंकि चाबियाँ भी मेरे पास है। खैर इसी भी वजह से बात आई गई होगी। अब क्योंकि वहाँ पे सर्दियाँ कुछ ज़्यादा ही पड़ रही थी, इस वजह से इनका बाहर आना जाना कम हो गया था। तकरीबन आप कह सकते हैं कि छोड़ ही दिया था। एक दिन अब रात को जब 11 बजे तो वही दोस्त फिर से आया, इनके लिए ड्राई फ्रूट भी लाया। एक्साइटमेंट में इनको उससे कल की बात करना, उस दिन की बात करना याद ही नहीं रही कि भाई आप कैसे चले गए थे, कहाँ चले गए थे, क्यों चले गए थे। खैर अब वही दोबारा मूवी, खाना पीना, गपशप चल रही थी तो ज़्यादा सर्दी की वजह से उन्हें फिर से वॉशरूम की हाजत हुई और वापसी भी फिर वो दोस्त एज यूजुअल नहीं था। वहाँ इन्होंने इसको फिर दोबारा से तलाश किया तो वो नहीं मिला। अब ये बात इनको डराने लगी कि क्या ये कहाँ चला जाता है। अब ये चीज़ इनको पूरी रात परेशान करती रही। इन्होंने ना चाहते हुए भी ये सोचना शुरू कर दिया कि कहीं ये कुछ और मामला ही तो नहीं। खैर इन्होंने दिल में कहा मेरी उसके साथ बहुत पुरानी, बहुत अच्छी गपशप है, पुरानी तो नहीं लेकिन बहुत अच्छी गपशप है, तो लिहाजा जब वो कल दोबारा आएगा तो मैं उससे ज़रूर पूछूंगा कि भाई कहाँ चला जाता है और कहाँ से जाता है, क्या तुझे कोई खुफिया रास्ता पता है जो मुझे नहीं पता। खैर ये सोचते सोचते वो भाई सो गए। अब फिर से रात आई, वो फिर से दरवाजे पर आया। फिर इन्होंने उसको अंदर बुलाया। कहते हैं वो मेरे लिए इस दफ़ा ड्राई फ्रूट और फिश कबाब लेकर आया था। खैर इन्होंने खूब एंजॉय किया। कहते हैं ऐसे टेस्टी फिश कबाब मैंने आज तक नहीं खाए थे। इन्होंने सोचा जैसा ये बंदा है, जैसी इसकी पर्सनालिटी है, कि मैं इससे अगर इस तरह की कोई बात करूँगा तो वो अपनी इंसल्ट समझेगा। जब मैं इससे ऐसी कोई बात पूछूंगा तो शायद वो इसे अपनी इंसल्ट समझेगा कि भाई जब मैं वॉशरूम जाता हूँ तो तुम कहाँ चले जाते हो। और साथ ही मेरे में हिम्मत ही नहीं हुई कि इसे पूछने की। खैर मैंने फिर इसको वॉशरूम का कहा कि यार मैं आया, लेकिन मैं इस दफ़ा वॉशरूम में जाने की बजाय साथ वाले रूम में छुप कर
اس کے لاک سے اس کو دیکھنے لگا کہ یہ جاتا کہاں ہے اور کہاں سے اور کہاں جاتا ہے اور کہاں سے جاتا ہے۔ اب انہوں نے خود دیکھا اس کو غائب ہوتے ہوئے اس کی چیئر سے، کیونکہ یہ اب ڈر گئے کہ وہ اچانک سے ریت کی ذروں کی طرح غائب ہو گیا۔ پھر ہم نے سوچا یہ کیسے ہو سکتا ہے، اس نے میرے ساتھ کھانا کھایا، باتیں کی، ایسا کیسے ممکن ہے؟ خیر بھائی کے ساتھ اس گھر میں کوئی نہیں تھا۔ انہوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی، وضو کیا، نماز پڑھی، اللہ سے معافی مانگی، ذکر اذکار کرنے لگے۔ اب دن کو انہوں نے پوری کوشش کی کہ وہ واپس راولپنڈی جانے کا کوئی بندوبست ہو جائے، لیکن کچھ نہیں ہوا۔ بھائی کو رات کے 11 بجے کا سوچ کر خوف آ رہا تھا۔ یہ وہی وقت تھا جب وہ دوست آیا کرتا تھا۔ خیر بھائی مغرب کے بعد ہی مسجد کے امام صاحب کے پاس آ گئے اور انہوں نے سب کچھ امام مسجد کو بتایا اور کہا کہ مجھے یہی رکھ لیں، مجھے اس گھر سے بہت خوف آتا ہے۔ اب خیر یہ بھائی سامان لے کر آ گئے اور اس کے بعد امام صاحب نے کہا کہ بس بیٹا شکر کرو کہ جان بچ گئی۔ بھائی نے بتایا کہ اسے بات کرتے ہوئے کبھی اس کا فیس عجیب سا بھی محسوس ہوتا تھا اور وہ جب بھی آتا تھا تو اسے صحیح چل بھی نہیں پاتا تھا، باقی اس کا گلا بھی نارمل انسانوں سے کچھ زیادہ ہی اونچا تھا۔ خیر انہوں نے سوچا کہ کچھ بھی ہو سکتا تھا، اس لیے آج بھی ان کو جب یہ ٹائم یاد آتا ہے تو وہ ٹائم انہیں ڈرا دیتا ہے۔ یہ تھی ہماری پہلی ٹیپ جو کہ کافی ہارر تھی، پتہ نہیں وہ کیا چیز تھی اینڈ کیا چاہتی تھی ان سے۔ اللہ کا کرم ہے کہ ان کی جان بچ گئی۔ تو چلیں دوسری ٹیپ کی طرف چلتے ہیں۔ آج کا واقعہ عبد الواجد صاحب کا ہے۔ یہ پیپسی کی فیکٹری میں کام کرتے تھے اور پیپسی کمپنی سے بہت پہلے سے وابستہ تھے۔ ان کا واقعہ کچھ اس طرح کہ کہتے ہیں کہ میں نے کبھی کمپنی کے کسی آرڈر پہ منع نہیں کیا۔ تقریباً 58 ان کی عمر ہے اور کہہ رہے ہیں کہ کمپنی میں مجھے 27 ایئرز ہو گئے ہیں میں کام کر رہا ہوں، اور اس کے علاوہ مینجمنٹ بھی ان سے بہت خوش تھی اور لوگ ان کے ساتھ کام کرنا چاہتے تھے، اور ان کی طرف سے کبھی کوئی کمپنی کو شکایت نہیں ملی تھی، کوئی کمپلین نہیں ملی تھی، سب کے ساتھ فرینڈلی چلتے تھے، نئے لڑکوں کو بھی بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کرتے تھے۔ اب اسی طرح کمپنی نے ڈیسائیڈ کیا، کیونکہ رمضان میں بہت ڈیمانڈ ہوتی ہے پیپسی کی اور ان کی باقی پروڈکٹس کی بھی، تو کمپنی نے ڈیسائیڈ کیا اب ایک نیا آفس ہم لوگوں کو لے لینا چاہیے، کیونکہ پرانا اب جو ہے وہ ویسے بھی سٹاف بھی زیادہ، ان کے لیے بھی کمی ہوتی ہے وہاں پہ اور پریشانیاں بھی ہیں۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی آپ جیسا آپ کریں گے۔ انہوں نے پھر کہا کہ آپ اگر شفٹ بھی کرتے ہیں مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں، تو پھر نئے آفس میں ان کو شفٹ کر دیا گلبرگ میں، تو وہاں پہ شفٹ ہو گئے اور اچھا خاصا وہاں پہ جو سسٹم تھا ان کے ہینڈ اوور کر دیا انہوں نے۔ وہاں پہ 3 ہی بڑے بندے تھے، ان کی بھی اچھی خاصی پوسٹ تھی، تو ان کو ایک کیبن ملا ہوا تھا، ایک کیبن ان کے ساتھ والا تھا اور ایک تیسرا کیبن تھا وہ جن کا تھا وہ اکثر وہ پیپسی کے ٹرک کے ساتھ ہی ہوتے تھے، زیادہ تر ان کا وقت باہر ہی گزرتا تھا، کبھی بارش یا موسم خراب ہو یا سپلائی لیٹ ہو جائے تو وہ اپنے کیبن میں ہوتے تھے، اس کے علاوہ اکثر اوقات ان کا وقت ٹرک کے ساتھ ہی گزرتا تھا۔ اب پھر ایسا ہی ہوا کہ وقت رہتے جو کام تھا جب سپلائی زیادہ ہو گئی تو گھر لڑکے جو تھے مسئلہ کرنا شروع ہو گئے تھے، ان سے کام ٹھیک نہیں ہوتا تھا، نئے لڑکے تھے، اتنی چیزیں نہیں آتی تھی اور چھٹی کے چکر میں جلدی جلدی بھاگ جاتے تھے کہ چھٹی ہو جائے، ہمیں کام ان کا ان کو دیکھنا پڑتا تھا۔ کہتے ہیں کہ وہ جو ساتھ والا کیبن تھا اس سے مجھے تھوڑی بہت شکایت تو تھی، وہاں سے کبھی کی بورڈ کی آواز آتی، کبھی باقاعدہ چلنے کی جیسے کوئی چھلانگے مار رہا ایسی آواز آتی، کبھی جیسے وہ جو کاٹ جس چیز سے کاٹتے ہیں اس کی آواز آتی، پنچ مشین کی، اسٹمپ کی، ہر ایسی چیز کی آواز آتی۔ کہتے لیکن میں عمر کی اس سٹیج میں تھا کہ میں اس کو اپنے اوپر نہیں لے سکتا تھا، اس طرح شوگر کا میں مریض تھا، بلڈ پریشر مجھے علیحدہ تھا، لیکن میں اتنا دل پہ نہیں لیتا تھا، برداشت کر جاتا تھا۔ اب اسی طرح انہوں نے کہا کہ ایک دن میں نے دیکھا کہ جب میں جانے لگا تو ٹائم پہ صحیح جا رہا تھا، تو اب میں نکل رہا ہوں تو لڑکوں کی فائلیں میرے آگے اور فائلیں ٹھیک ٹھاک خراب تھیں۔ کہہ رہے اب اگر مجھے ان سے کوئی دشمنی ہوتی یا ان کی میں نے بھلائی نہ سوچی ہوتی تو میں نکل جاتا وہاں سے، اگر وہ فائلیں اسی طرح ہی رہ جاتی اور صحیح نہ ہوتی تو ان بچوں کی جاب کو خطرہ تھا۔ تو مجھے بھی دل میں تھا کہ 20 25 30 ہزار روپے لینے والے بچے ہیں تو اللہ رحم کرے، کیا پتہ ان کے لیے سب کچھ جاب ہو۔ تو میں نے بیٹھ کے فائلیں ٹھیک کرنا شروع کر دیا۔ فائلیں ٹھیک کرتے کرتے مجھے 2 بج گئے
اب 2 بجے تو جا کے کام ختم ہوا. اس کے بعد پھر میں نے گھر کی طرف کہا کہ اب چلتا ہوں, لیکن پھر میں نے نوٹس کیا, سوچا تو تھوڑی سی اور غلطیاں تھیں, وہ بھی ٹھیک کی, بالکل فائل اوکے کی, کریکشن کی, ری چیک کی. اب 2:30 بج گئے تو کہہ رہے کہ ایسا لگا جیسے اسی کیبن سے کوئی نکل کے نا بہت تیزی سے بھاگا ہونا. کہتے ہیں اب میں نے اس بات کو بھی اپنے اوپر نہیں لیا کیونکہ میں مریض تو تھا ہی. اب اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ پھر میں لفٹ میں گیا تو جو میرا بیگ تھا جس میں لیپ ٹاپ وغیرہ کیری کرتا تھا, چارجر, پاور بینک اور فائلیں وغیرہ اور اپنی ڈائری وغیرہ اور جو چیزیں ایمرجنسی کے لیے لائٹ وغیرہ جو چھوٹی موٹی چیزیں کیری کرتا تھا وہ تھا میرے پاس. اب اس بیگ کو میں ساتھ لے کے جا رہا ہوں تو لفٹ میں میرے سے بیگ گر گیا, کہیں خود ہی گر گیا, ہلکا میں نے لٹکایا ہوا تھا. تو اب میں نے دیکھا تو بیگ کی سائڈ کی زپ کھلی تو وہاں سے 3-4 انگلیاں نظر آئیں مجھے. کہتے ہیں وقتی طور پہ میں گھبرا گیا, لیکن میں نے ہمت کر کے بیگ پورا کھولا تو اندر کچھ بھی نہیں تھا. کہتے ہیں اسی طرح میں بیگ پھر وہ گھر لے کے جانے لگا تو اب ان کو دفتر کی طرف سے گاڑی ملی ہوئی تھی, CRV, اچھی گاڑی. تو اس کے بیک میں وہ جو ریورس کیمرہ ہوتا ہے وہ اب جب گاڑی میں پہنچے آن کرنے لگے اس کو نکالنے کے لیے تو دیکھا تو پیچھے کوئی بیٹھا ہوا تھا نا, چوکڑا مار کے جیسے بیٹھتے ہیں. یہ گھبرا گئے, لیکن انہوں نے پھر تھوڑی دیر اپنے آپ کو ریلیکس کیا اور پھر اسی وقت وہ کیمرہ دبا کے تو ریورس کرنے لگے تو پھر کوئی نہیں تھا, اور ریورس کر کے نکل کے لے گئے اب گھر گاڑی. تو اب گھر پہنچے ہیں تو اچانک ہی وہ لیپ ٹاپ وغیرہ چارجنگ پہ لگانے لگے تھے کہ جلدی سو جاؤں. اتنی دیر میں اکثر اوقات جاگنے کا عادی نہیں, اور جاگوں گا تو صبح بھی جانا پڑے گا, میری طبیعت خراب ہو سکتی. تو اسی طرح اب یہ سونے کی کر رہے تو اچانک ہی ان کو بیگ سے چیزیں نکالتے ایک لاکٹ ملا. ان کی بچی آئی, اس نے وہ پاپا یہ مجھے دے دیں, اور وہ لے کے چلی گئی. خیر یہ بھی نیند میں تھے, ان کو سمجھ نہیں آیا پتہ نہیں آیا کہاں سے لاکٹ, بڑا خوبصورت سا تھا. اب اسی طرح یہ جو نارمل ان کی روٹین تھی چلنے لگ گئی, یہ دفتر چلے گئے. اب جب گھر آئے ایک دن تو دیکھا بچی کے کمرے سے نا بہت سارے بچوں کی آوازیں آ رہی ہیں, لڑکیوں کی, بڑی لڑکیوں کی, اور زیادہ آوازیں. اب انہوں نے کہا کہ ایسے ہی اس کے پیپر قریب ہیں, کیا پتہ تیاری کرنے آئی ہو, کیونکہ جو یہ ہائی کلاس طبقہ ہوتا ہے یہ لوگ ناراض بھی بڑی جلدی ہوتے ہیں اور انہیں فرق نہیں پڑتا کہ ہمارے ماں باپ ہیں یا کون ہیں, فوراً ناراض ہو جاتے ہیں اور ایک عرصے تک ناراض رہتے ہیں. تو انکل کہتے میں نے اس لیے بہتر سمجھا کیونکہ اس کی ماں نے بھی اسی کا ساتھ دینا تھا, میں نے دروازہ نہیں کھڑکایا. کہتے اب یہ دوسرے دن بھی ہوا لگاتار. تو تیسرے دن میری چھٹی تھی تو میں نے نوٹس کیا میرے ہوتے ہوئے تو اوپر کوئی نہیں چڑھا, تو اب یہ کمرے میں اتنی آوازیں کیوں آ رہی. کہتے میں اوپر چلا گیا. اب اوپر جا کے کہہ رہے میں نے دروازہ کھڑکایا تو کھولا ہی نہیں کسی نے. کہتے ہیں تو پھر میں نے وہ ایک دراز تھا ماسٹر کی سے کھولا دروازہ, اندر دیکھا تو بچی اکیلی بیٹھی. میں نے کہا بیٹا یہ کیا کدھر چھپایا ہے باقیوں کو. کہتے ہیں میں نے گھر وہ کمرے کی تلاشی لینا شروع کر دی تو بچی وہ اپنی ماں کو بلائی کہ پاپا پتہ نہیں کیا تلاش کر رہے ہیں یہ وہ. تو ماں نے بھی بغیر میری بات سنے کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں, اس طرح بچی ڈسٹرب ہو جائے گی, یہ وہ الٹا کہتے ہیں مجھے ہی سنانا شروع کر دی. گھر والوں کی ناراضگیاں تو ایسی رہتی تھیں ان سے, کیونکہ وہ ڈیمانڈ ان کی یہ پوری نہیں کر سکتے تھے اس طرح سے جس طرح یہ کہتے ہیں کہ فیملی کی خواہشیں وشز ہوتی تھی. اب اسی طرح یہ ان کا یوں ہی ہوا. انہوں نے پھر بچی کے گلے میں دیکھا تو وہی والا نا لاکٹ تھا. انہوں نے پکڑ کے کھینچ دیا, بڑے آرام سے اتار لیا. وہ کہتی چھوڑو اسے یہ کیا, اور جب اس نے یہ چھوڑو اسے یہ کیا کہا تو مرد کی آواز میں کہہ رہے کہا, اور یہ کہتے میں لاکٹ لینے کے بعد ڈر گیا کہ اس نے مرد کی آواز میں مجھے کیسے کہا, لیکن کہتے میں نے لے لیا. اب یہ کہہ رہے وہ لاکٹ آہستہ آہستہ میں نوٹس کر رہا بھاری ہو رہا. کہہ رہے اتنا بھاری ہو گیا کہ اب مجھے لگ رہا کہ یہ تو میں نے کوئی ہیوی کوئی ڈمبل اٹھایا ہوا ہے 10 کلو کا. کہتے بہت بھاری جیسے میں نے ویٹ اٹھایا. کہہ رہے میں اسی طرح میرے دماغ میں ہوا کہ مولوی صاحب کے پاس چلتا ہوں, ویسے ہی میرے جاننے والے اور میں مسجد کی کمیٹی کا ممبر ہوں. اب یہ وہاں پہ چلے گئے, انہوں نے دروازہ کھڑکایا تو رات کے تقریباً 3 بج رہے. تو مولوی صاحب کہتے ہیں کہ واجد صاحب اس وقت اللہ رحم کرے کیا ہو گیا آپ کو. تو وہ کہا کہ ان کو اشارہ کیا ٹیرس سے کہ ذرا نیچے آ جائیں میں مسئلے میں ہوں. تو یہ وہ جب نیچے آئے تو وہ اس کا وزن اور لاکٹ کا بھاری ہو گیا تھا. تو انہوں نے بھی لاکٹ دیکھا تو انہوں نے کچھ پڑھا اور اوپر گئے تو کوئی ڈبہ لے کے آئے ہیں, کوئی باٹا کا جوتیوں کا وہ جو بڑا سا ڈبہ ہوتا اس کے اندر وہ لاکٹ ڈالا. اور کہتے ہیں ہم دونوں نے اٹھا کے وہ گاڑی میں رکھا. کہتے ہیں پھر گاڑی میں رکھا تو میرے دیکھتے دیکھتے مولوی صاحب گاڑی کی ساتھ والی سیٹ پہ بیٹھ گئے اور مجھے اشارہ کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں آ جاؤ اندر, اب ہم لوگوں نے چلنا ہے. کہتے ہیں میں گاڑی میں پٹرول کا بھی خیال رکھتے تھے, کمپنی کی طرف سے ان کو ٹھیک ٹھاک پٹرول بھی مل جاتا تھا. تو اس وقت کہتے ہیں شکر میری قسمت کے پٹرول بھی فل ہی تھا.
कहते हैं वो मुझे बहुत आगे तक ले गए, तकरीबन 300-400 किलोमीटर आगे तक ले गए। वहाँ पे कोई गांव था, उधर उन्होंने किसी बाबा जी से मिलवाया मुझे। तो बाबा जी ने पढ़ाई वगैरह शुरू की अपनी, तो मेरे देखते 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 डब्बे से खून निकलने लग गया। कह रहे हैं वो डब्बा आखिरी वक्त में इतना भारी था कि हम 4 बंदों ने उठाया, और जब वो ब्लड इतना शदीद निकलने लग गया, वो तो मैं पूछना चाह रहा कि क्या है ये वो, तो ऊपर से मौलवी साहब ने यूँ मना किया कि बस जी वो बड़े साहब पढ़ाई कर रहे हैं, पीर साहब, तो आप कुछ भी ना बोलें। अभी कह रहे फिर भी मैं चुप बैठा देखता रहा क्या हुआ है। आखिर में 2-3 घंटे के बाद पढ़ाई ख़त्म हुई, तो उन्होंने फिर मुझे कहा है कि कभी कभी हम कुछ चीज़ें जल्दी में कर जाते हैं और हमें याद नहीं रहती। तो कह रहे पर मुझे तो पता भी नहीं लाकेट कहाँ से आया। कहता है कभी कभी बड़े काम हम इतने कर लेते हैं कि छोटे मोटे काम नहीं याद रहते। तो इनको याद आया कि हाँ मैं वो जो कैबिन था उसके अंदर गया था, और वहाँ पे चीज़ें इकट्ठी करते करते लॉकेट मैंने बैग में रख लिया था कि सुबह क्लास लूँगा कि कौन लाया था और किसका था, तो बैग में रह गया और बच्ची ने पहन लिया। कहते हैं आपकी उस गलती की वजह से मुझे ना जाते हुए किसी की जान लेनी पड़ी। तो बस इन्होंने उस वक्त इनकी जेब में कहते हैं पड़े ही 17,000 रुपये हुए थे। इन्होंने सारे उन पीर साहब को पकड़ाए, उन्होंने लेने से इनकार किया कि मैंने नहीं लेने। तो कह रहे बस ये रखें, आपने मेरा घर बचा लिया, वरना पता नहीं मेरी बच्ची के साथ क्या होता। क्योंकि जिस रूप में मैं बच्ची को देख रहा था, मुझे तकलीफ़ थी कि उसका दिल भी फट सकता था, या वैसे ही वो कमज़ोर थी, स्पेशल थी थोड़ी सी। तो अब इन्हें यही डर था कि कुछ हो ना जाता, और इन्हें मोहब्बत भी बड़ी थी। तो उन्होंने कैसे भी करके तोहफ़ा करके कुछ भी करके कहते हैं उनकी जेब में मैंने डाल दिए, और फिर भी ये वापस आ गए। और इनकी जो घर की लाइफ थी वो भी नॉर्मल हो गई, ऑफिस की भी नॉर्मल हो गई। लेकिन नॉर्मल होने के साथ साथ इन्होंने कहा साल बाद तो मेरी रिटायरमेंट है, तो आप मेहरबानी करें, पुराने ऑफिस में मेरे इतने साल गुजरे, मुझे वहीं पे ही ट्रांसफ़र कर दें, तो नए लड़के ऑफिस संभाल लेंगे। उनको इन्होंने भी समझा दिया कि अब हिसाब में गलती ना करना, तुम्हारी उस गलती की वजह से आज पता नहीं मेरी ज़िंदगी ख़राब होते होते बच गई है, तो बहुत ध्यान से हिसाब करना। हो सकता है आगे तुम्हें कोई मेरी तरह कोई लिहाज करने वाला ना मिले। उनको भी पता चल गया था अपनी गलतियों का, किसी ने ठीक की है, वो भी बड़े शुक्रगुजार थे इनके। बस इसी तरह फिर इनकी ज़िंदगी ट्रैक पर आ गई। और यही कहते हैं कि रात को अगर पता ना हो तो कोई भी चीज़ उठा के रख नहीं लेनी चाहिए। और ये थी आज की हमारी दूसरी ऑडियो टेप, जो कि काफ़ी वियर्ड थी, क्योंकि आपको कभी भी कोई चीज़ ना इस तरह कहीं पे मिले तो आपको उसको उठा के घर नहीं लेके आना चाहिए। टू बी वेरी ऑनेस्ट, पता नहीं कोई क्या चीज़ हो सकती है, कोई क्या चीज़ होती है, कोई पता नहीं किस इंसान के इस्तेमाल में हो सकती है। अब इंसान भी तो तरह तरह के होते हैं, तो जिस इंसान की वो मलकियत होती है उन चीज़ों का बहुत इफ़ेक्ट होता है। आपकी हर चीज़ का, आपकी पर्सनैलिटी का आपकी चीज़ों पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। और दूसरी बात, हमें नहीं पता कि वो किस पर्पस के लिए है चीज़, तो जो भी चीज़ मिले उसे उठा के घर नहीं लाना चाहिए, और स्पेशली उसे बच्चों के हवाले नहीं कर देना चाहिए। खैर, अल्लाह का करम है कि उस बच्चे की जान बच गई, या वो जो भी चीज़ थी वो उसका वक्ती तौर पे इनको इल्म हो गया और इन लोगों ने अपनी बच्ची की जान बचा ली, वरना पता नहीं कल कल को क्या हो जाता। और बस एहतियात किया करें, और बहुत ज़्यादा एहतियात किया करें आजकल की दुनिया में। बाकी ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब कर दें और आगे शेयर कर दें। अगर आपकी भी इस तरह की कोई भी हॉरर स्टोरीज़ है तो मुझे डिस्क्रिप्शन में दे के जीमेल या इंस्टाग्राम पे आप भेज सकते हैं। बाकी अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, मुझे दीजिए इजाज़त, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।